ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفينا نبينا مولانا محمد وعلى ال محمد بارك تسليما عليه فقط اتنا نہیں کہ غم سے رہائی مل جائے فقط اتنا نہیں کہ غم سے رہائی مل جائے یہ جو مل جائے تو ساری خدائی مل جائے یہ جو مل جائے تو ساری خدائی مل جائے خودی میں خدا کو ٹٹولا کرو تم یہی پیر کامل سے پوچھا کرو تم یہاں پھر کون آئے گا آ گئے بس یہاں پھر کون آئے گا آ گئے بس وہاں جانے کا آج وہاں جانے کا آج سودا کرو تم کسی آنکھ والے سے بینائی لے کر حقیقت کا ہر جا نظارہ کرو تم کیا نحنو اقرب کا ہے جام جلوہ ذرا اپنے آپ میں سوچا کرو تم یہ عالم ہے کیا سینما یار کا ہے میاں اس سے اس کو دیکھا کرو تم فقتلن ترانی سے مایوس کیوں ہو فقتلن ترانی سے مایوس کیوں ہو ذرا آئینامہ کا نظارہ کرو تم اگر میں خاموش ہوں تو تو ہی سب کچھ ہے جو کچھ بھی میں کہوں تو تیرا حسن ہو گیا محدود بارگاہ رسالت اعلی رسالت میں ایک درود شریف پیش فرمائیے اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا نبینا مولانا محمد وعلی آلہ وبارک وسلم علیہ یہ پیری مریدی کیا ہے یہ خلافت کیا ہے یہ کوئی اندھی عقیدت کی بات نہیں ہے پیری مریدی آنکھوں کا نور ہے دلوں کا سکون ہے روحانیت کا روج ہے جو سب کچھ ہو کر بھی بے چین ہیں ان کا اطمینان ہے اگر یہ پیری مریدی دنیا کے لیے زمین پر عز و شان فخر کی بات ہے تو یہ فرشتوں کے لیے احترام کی بات ہے فرشتے میں خبر میں فرشتے احترام کریں گے یہ کون ہے یہ در غوث اعظم سے جڑا ہوا ہے یہ کون ہے در بندہ نواز سے جڑا ہوا ہے یہ میں نے کہہ رہا ہوں خبر میں فرشتے کہیں گے دو واقعے بتاتا ہوں ایک قادریہ سلسلے کے بارے میں اور ایک چشتیہ سلسلے کے بارے میں پہلے قادریہ چشتیہ حضرت سیدنا غوث العظم دستگیر حضرت سیدنا غوث العظم دستگیر کو مریدین ڈھونڈنے لگے پوچھے حضور کہاں ہیں بولے حضور لاپتہ ہیں حضور بغداد سے لاپتہ ہیں مریدین ڈھونڈتے ڈھونڈتے دیکھتے تو ایک دریا کے کنارے حضور مصلیٰ بچھائے ہوئے خدا سے دعا مانگ رہے ہیں یا اللہ میں جب تک سجدے سے سر کو نہیں اٹھاؤں گا یا اللہ میں تب تک سجدے سے سر کو نہیں اٹھاؤں گا جب تک تو میرے ہر مریدین کو قبول نہ کر لے حضرت سیدنا غوث العظم دستگیر ہم سب کو لے کر خدا کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر پیش ہو رہے ہیں غیب سے آواز آئی اے عبد القادر سر کو اٹھاؤ میں نے قیامت تک ہر قادری کو قبول کر لیا ہے بولو سبحان اللہ یہ قادریہ سلسلہ اب چشتیہ سلسلہ خواجہ بندہ نواز غیث الدراز ان کے بارگاہ میں اندر جاتے ہی سیدھے ہاتھ طرف ہیں ان کی مزار ہے حضرت سیدنا اصغر حسینی صاحب ان کے قبر میں فرشتے جنتی لباس لے کے آئے تو بولے نہیں میں نہیں پہنوں گا لے کے جاؤ تو پوچھے اللہ نے آپ کو دیا ہے آپ کو قبول کیا ہے اللہ تو جنتی لباس آپ کو دیا ہے تو بولے نہیں پہنوں گا تو غیب سے آواز آئی پوچھو میرے ولی سے کیوں نہیں پہنیں گے تو حضرت بولے مجھ سے وعدہ کرو کہ جو کچھ بھی میرے قیامت تک میرے سلسلے میں داخل ہوگا اسی کو یہی لباس پہنایا جائے اگر یہ وعدہ قبول ہے تو تب میں یہ لباس لوں گا تو اللہ غیب سے آواز آئی اللہ بولا کہہ دو میرے ولی سے کہ جب تک قیامت تک جو کچھ بھی ان کے سلسلے میں داخل ہوگا ان سب کو بھی انتقال کے بعد قبر میں یہی لباس پہنایا جائے گا پچیسویں پارا سورہ فتح رکو نمبر دو ان وحید اللہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ بھی آقا رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بیعت کرتا ہے وہ اللہ سے بیعت کرتا ہے پوچھو کیسے چلو بیعت کی بات کرتے ہیں
बैत मैंने अपने पीर से बैत की, उन्होंने उनके पीर से बैत की, उन्होंने उनके पीर से बैत की, सिलसिला चलता रहा हजरत सैयदना गौसुल आजम दस्तगीर तक, सिलसिला चलता रहा हजरत जुनैद अल बगदादी तक, सिलसिला चलता रहा हजरत ख्वाजा हसन बसरी तक, सिलसिला चलता रहा हजरत इमाम हुसैन तक, फिर सिलसिला चलता रहा हजरत मौलाए कायनात हजरत इमाम अली करम अल्लाह वजहू तक, फिर अली करम अल्लाह वजहू ने आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत की। कुरान उसको क्या कहता है, जो भी हजरत आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत करे वो अल्लाह से बैत करता है। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। अब लोग क्या कहते हैं, अल्लाह अल्लाह कहते हैं, लाख बार भी अल्लाह अल्लाह कह लो अल्लाह नहीं मिलता, अल्लाह वालों के पीछे जाने से अल्लाह मिलता है। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह दोबारा इरशाद। किसी को भी अल्लाह अल्लाह का हाथ थामना हो तो उसके पीर का दामन थामे, तो कुरान उसको कहता है जो भी उसके पीर का दामन थामता है और रसूल का दामन, तो रसूल का दामन को अल्लाह का दामन कुरान कहता है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू।